बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। ये उन दिनों की बात है जब इजी लोड की दुकानें नई नई आई थीं। उन दिनों मोबाइल फ़ोन का रिवाज भी ज़्यादा पुराना नहीं था। नए नए मोबाइल फ़ोन आए थे और कार्ड की वजह से लोगों को अक्सर मुश्किल होती, क्योंकि 100 रुपये के कार्ड के बाद सिर्फ़ 80 रुपये ही मिला करते थे, जबकि इजी लोड से बड़ा फ़ायदा हो जाता। 50-30 रुपये की कोई भी रकम इजी लोड करवाई जा सकती थी और इसी वजह से इजी लोड की दुकानों पर रश लगा रहता था। मेरे एक दोस्त ने भी इजी लोड की दुकान बीच बाज़ार में ही खोल ली थी। उसका भी खूब कारोबार जमता था, क्योंकि एक एक इजी लोड से वो 5-10 रुपये बचा लेता तो दिन भर में काफ़ी मुनाफा हो जाता। मुझे अपने दोस्त की ये दुकान बड़ी अच्छी लगती थी, सो मैं जब भी घर से फ़ारिग होता मैं उसकी दुकान पर ही जा बैठता। वो मुझसे बातें भी करता रहता और ग्राहक भी देखता रहता था। मेरी उन दिनों एक लड़की से बातचीत होती थी जो इंटर कॉलेज में पढ़ती थी। लड़की बहुत शरीफ और मासूम सी थी। बड़े डरते झिझकते उसने मुझसे दोस्ती की थी, सो इसीलिए मुझे उसकी कदर भी थी। अगर आसानी से हाथ आ जाती तो शायद मैं उसकी इतनी इज्जत ना करता, मगर वो मुझे बड़े तरलों के बाद मिली थी। अब मैं उसकी बहुत कदर करता। वो जब भी कहती कि मेरे फ़ोन में बैलेंस नहीं तो मैं उसे 100 या 200 रुपये का इजी लोड करवा देता। बस इन्हीं छोटी छोटी बातों में ज़िंदगी कट रही थी कि एक दिन उस लड़की यानी कि आलिया के यहाँ किसी का रिश्ता आ गया। वो रिश्ता बहुत माकूल था। कहाँ मैं गली में आवारा गर्दी करने वाला नौजवान और कहाँ उसका सरकारी अफसर वालिद का दोस्त बेटा, जो सिर्फ़ उसे हज़ारों के कपड़े और लाखों के मकान में रख सकता था। भला मेरे पास था ही क्या। अपनी औकात को समझते हुए मैंने आलिया से बरवक्त किनारा कशी इख्तियार कर ली। मैं जानता था कि मैं उसे वो खूबसूरत ज़िंदगी नहीं दे पाऊँगा जिसका वो ख्वाब देख। ज़िंदगी बर्बाद करने से मुझे क्या हासिल होगा। मैं उसे घर से भगा कर भी ले आऊँ तो भी वो बात नहीं होगी जो कि एक आरामदेह ज़िंदगी में आलिया को खुशी मिल सकती है। वैसे भी ऐसी खूबसूरत लड़कियों के नखरे ही अलग होते हैं। मैं इन बातों से परेशान होकर अक्सर असफंदियार की दुकान पर जा बैठता। असफंदियार के पास इसी तरह और भी मरीज़े इश्क आते थे जो लड़कियों को इजी लोड करवाते थे। असफंदियार को मेरी कहानी का तो पता ही था। वो अक्सर मुझे परेशान देखता तो तसल्ली देता, कहता, तुम बहुत खूबसूरत हो, तुम्हें तो कोई भी लड़की मिल जाएगी। परेशान तो मुझे होना चाहिए जिसके पास कोई लड़की नहीं, ना बात करने वाली और ना ही मुझे किसी की उम्मीद है, क्योंकि लड़कियां आजकल दुकानदारों को कहाँ भाव देती हैं। वो तो सिर्फ़ और सिर्फ सरकारी अफसर, डॉक्टर और उस्ताद वगैरह को ही अहमियत देती हैं और उन्हीं से शादी करना चाहती हैं। मैं अपने दोस्त की बातें सुनकर सोचने लगा कि ये तो चलो फिर दुकानदारगी करके आलिया का हाथ मांगना चाहता था, जबकि ऐसा मुमकिन नहीं था। आलिया मुझे कहाँ मिलने वाली थी। यह किस्सा जब असफंदियार को मालूम हुआ तो बोला, अगर तुम्हें वक्त गुजारी के लिए सिर्फ लड़की से बातें ही करनी हैं तो इसमें परेशान होने वाली क्या बात है। मैं तुम्हें एक ऐसी लड़की का नंबर दे दूँगा जो ना सिर्फ लड़कों को खिलाती पिलाती है बल्कि उनसे बातें भी करती है। यानी उससे दोस्ती करने का तुम्हें सिर्फ और सिर्फ फ़ायदा ही है, कोई नुकसान नहीं होगा। ना ही उसे इजी लोड करवाना पड़ेगा, ना ही उसे खाना खिलाना पड़ेगा। वो अपने सारे काम खुद करती है। जो भी लड़का उसके साथ घूमता फिरता है वो उसे बहुत खुश रखती है और उसके लिए बहुत कुछ कर सकती है। अभी तो तुमने उसकी दरिया दिली नहीं देखी। उसने जिन जिन लड़कों से दोस्ती की है वो उससे दोस्ती करके बहुत खुश थे और उससे दोस्ती छोड़ने के बाद वो पछता रहे हैं, क्योंकि आज तक ऐसी लड़की ना ही किसी ने देखी और ना इस मोहल्ले में आई जो लड़कों से दोस्ती भी करे और उनको खुद रुपया भी दे। मैं भी ये बातें सुनकर बड़ा हैरान रह गया। अगरचे मुझे उस लड़की से दोस्ती करने की कोई चाह नहीं थी, मगर ऐसी औरत जो खुद खर्चा भी करे और फिर मर्द से कुछ मांगे भी ना और बातें भी मीठी मीठी करे, उससे अच्छा भला क्या हो सकता है। मैंने कहा, अगर ऐसा ही है तो मुझे भी नंबर दे दो। मैं उससे बात करके सिर्फ़ और सिर्फ अपना तजस्सुस ख़त्म करना चाहता हूँ। मेरा दोस्त कहने लगा, इसमें कौन सी मुश्किल बात है। कल वो आएगी, वो शायद अपने नंबर पर हज़ार का इजी लोड करवाती है। आगे वो इजी लोड लड़कों को देती है। जिन जिन से बातें करती है उन सब को नवाजती जाती है। तुम ऐसा करो, कल तुम यहीं बैठे रहना, मैं तुम्हारी उसके साथ बातचीत करवा दूँगा।
یوں تمہارا درد دل بھی کم ہو جائے گا اور تمہیں سکون مل جائے گا۔ میں اپنے دوست کی بات سن کر خاموش بھی ہو گیا کہ مجھے اب اپنا بہت ہلکا لگ رہا تھا کہ میں کسی بھی لڑکی سے باتیں کرنے کے لیے مرا جا رہا ہوں۔ خیر سے میرے دوست نے مجھے کل آنے کا کہا تو میں کل ہی آ گیا۔ میں نے اپنے ضمیر کو مردہ سمجھ کر دبا دیا تھا۔ اب میرے پاس اگر کوئی چیز بچی تھی تو وہ صرف اور صرف اپنی میٹھی باتیں اور آوارگی تھی، جس کی بنا پر میں اگلی لڑکی سے دوستی کرنے جا رہا تھا۔ اگلے ہی دن شام کے 4 بجے میں اسفندیار کی دکان پر پہنچ گیا تھا۔ اسفندیار بھی بڑا خوش تھا، بولا کہ آج میں تمہارے سارے دکھ اور سارے غم دور کر دوں گا۔ میں نے بھی اسفندیار سے اور کوئی بات نہیں کی، بس میرا دل زور زور سے دھڑک رہا تھا آنے والی اس حسینہ کے لیے جس کو میں نے دیکھا بھی نہیں تھا، مگر اس کے چرچے دور دور تک تھے۔ جو بھی لڑکا اس سے بات کرتا وہ امیر ہو جاتا۔ ایسی ہی کچھ باتیں تھیں جو کہ پورے بازار میں مشہور تھیں۔ تقریباً آدھے گھنٹے کے بعد ایک لڑکی بڑی سی گاڑی میں اسفندیار کی دکان کے سامنے آئی اور کی، مجھے 1000 کا ایزی لوڈ دے دو۔ اسفندیار نے اس سے نمبر پوچھا، پھر اس نے مشین کی خرابی کا بہانہ کر کے اسے گاڑی سے اتر کر دکان میں آنے کو کہا۔ مشین کیا تھی، اس کے پاس ایک چھوٹا سا موبائل تھا جس سے وہ ایزی لوڈ کا کام کرتا تھا۔ کہنے لگا، آپ نمبر اچھی طرح دیکھ لیں کیونکہ یہ بڑی رقم ہے، ایسا نہ ہو کہ میں کسی اور کو بھیج دوں۔ مجبوراً لڑکی گاڑی سے نیچے اتر آئی اور اسفندیار کو بتانے لگی کہ نمبر کیا ہے۔ تب میں بھی سامنے آ گیا۔ میں اس لڑکی سے نین مٹکا کرنے لگا، مگر لڑکی نے ایک بار بھی مڑ کر میری طرف نہیں دیکھا۔ میں تو اس کا یہ رویہ دیکھ کر حیران ہو گیا۔ اسفندیار نے تو جیسا کہا تھا وہ ویسی بالکل بھی نہیں تھی۔ وہ تو بس سیدھا مجھے دیکھ کر چلی گئی، وہ بھی تیکھی نگاہوں سے۔ اس کے جانے کے بعد میں اسفندیار پر برس پڑا۔ ارے تم نے تو کہا تھا وہ مجھے دیکھتے ہی لٹو ہو جائے گی اور میرا نمبر مانگے گی، مگر اس نے تو ایسا کچھ بھی نہیں کیا۔ میں نے غصے سے کہا، ارے میرے دوست اتنی نہیں کیا۔ میں نے غصے سے کہا، ارے میرے دوست اتنی جلدی بھی کیا ہے، تھوڑا صبر رکھو، وہ لڑکی تمہیں خود ہی فون کرے گی، اگلی بار آئے گی تب بھی تم یہیں پر رہنا، ضرور وہ تمہیں نوٹ کرے گی اور پھر دیکھنا تمہاری زندگی کیسے بدلتی ہے۔ اسفندیار کی بات سن کر مجھے ہنسی آ گئی۔ میرے بھائی، میں لڑکیوں کو اچھی طرح سے جانتا ہوں۔ جب وہ بات کرتی ہیں یا بات کرنے والی ہوتی ہیں، میں ان کے اشاروں سے اچھی طرح واقف ہوں کہ وہ کس طرح کا رویہ رکھتی ہیں۔ جیسا تم کہہ رہے ہو ایسا کچھ بھی نہیں ہے، وہ لڑکی بہت معقول ہے، بھلا مجھ سے کیوں بات کرے گی؟ اسفندیار میری باتوں کا مسلسل انکار کرتا رہا۔ کہنے لگا، دیکھ لینا، اگر اس نے تم سے بات نہیں کی تو میں خود ہی تمہیں اس کا نمبر دے دوں گا، تم اس سے رابطہ کر لینا، وہ منع کرنے والی نہیں ہے۔ میں اسفندیار کی بات سن کر خوش ہو گیا، میرے دل کو تسلی مل گئی۔ میں نے کہا، چلو ٹھیک ہے، اب میں اسے خود ہی فون کروں گا۔ ویسے بھی لڑکی سے یہ توقع تو رکھنی ہی نہیں چاہیے کہ آپ کو وہ پہلی بار خود عموماً دوسری یا تیسری بار بات کرنے پر ہی جواب دیتی ہیں۔ میں نے اگلے دن اسفندیار سے نمبر لے لیا، بڑا خوش تھا، لیکن میں اس کے سامنے اس لڑکی سے بات نہیں کرنا چاہتا تھا۔ جیسی بھی تھی میں اسے عزت دینا چاہتا تھا۔ میں نے گھر آ کر اپنے موبائل میں اس کا نمبر سیو کر لیا۔ میرے دل میں لڈو پھوٹ رہے تھے۔ میں نے تو اماں کو یہ بھی کہہ دیا کہ 2-3 دن میں ہی گھر میں پیسے آنا شروع ہو جائیں گے۔ مجھے اپنے باتیں کرنے کی مہارت پر اس قدر یقین تھا کہ میں جان گیا تھا اگر میں اچھی میٹھی خوبصورت باتیں کروں تو ضرور ہی وہ مجھ سے دوستی کر لے گی اور پھر دوستی میں مجھے سبھی فائدے بھی حاصل ہوں گے۔ اگلے دن مجھے کوئی ضروری کام پڑ گیا، میں دن بھر اپنے کاموں میں مصروف رہا۔ رات کو جب گھر آیا تو تھکا ہارا تھا، بلکہ یوں کہیں کہ ٹوٹا ہوا تھا۔ میرا جسم درد سے چور چور تھا۔ نیند آنے لگی، مگر پھر میں نے سوچا کہ کیوں نہ میں اسی حسینہ سے بات کر لوں جس کا چرچا ہے، شاید اس کی میٹھی آواز سن کر مجھے اور بھی گہری نیند آئے۔ مگر اس وقت گھر میں مکمل خاموشی تھی۔ آج ابا بھی گھر پر تھے۔ اگر میں ایسی بات کرتے پکڑا جاتا تو یقیناً ابا مجھے برا سمجھتے، گھر سے نکالنے کی باتیں کرتے۔ میرے ابا کا مزاج بہت سخت تھا۔ خیر، میں کمرے میں لیٹا ہوا تھا۔ میں نے سوچا کہ صرف اس کی ہیلو کی آواز ہی سن کر آج گزارا کر لوں گا، پھر کل دن کے وقت اسے خود فون کروں گا۔ میں نے ڈرتے ڈرتے نمبر ملایا، مگر اگلا منظر مجھے حیران کر دینے والا تھا۔ فون کی بیل یعنی کہ دوسری طرف جانے والی رنگ کی وجہ سے میرے گھر میں شور اٹھا۔ خاموشی میں فون بجنے لگا۔ یہ سن کر میں بھی حیران تھا کہ میں نے تو نمبر کسی اور کا ملایا ہے، پھر گھر میں فون کی گھنٹی کیوں بج رہی ہے؟ پھر میں نے سوچا شاید ہمارے گھر کے فون پر کسی رانگ نمبر سے کال آئی ہو۔
मैं जल्दी से भागता हुआ अम्मी के कमरे में गया कि कहीं अब्बा न जाग जाएं, मगर वहाँ देखा तो वो फ़ोन तो बंद पड़ा था। मेरी अम्मा भी सोते से जाग गई थी। मुझे अपने कमरे में देखकर बोली, बेटा क्या हुआ, इस वक्त यहाँ क्या कर रहे हो? मैंने कहा, अम्मी मैं ये देख रहा था कि हमारे घर में अभी अभी फ़ोन की घंटी बजी है, अगर कोई रॉन्ग नंबर है तो मैं बात करूं? मैंने कहा तो अम्मा ने मुझे हाथ के इशारे से जाने का कहा। अरे तुम गलत समझे हो, घर के नंबर पर नहीं, अलीशा के फ़ोन पर कॉल आ रही थी। उसकी दोस्त अक्सर उसे रात को फ़ोन करती रहती है ना, उसी का फ़ोन होगा। तुम जाओ सो जाओ। अम्मा ने तो बात करके मुझे बाहर भेज दिया, मगर मुझे बहुत गुस्सा आया। ये अलीशा बीबी के पास कब से फ़ोन आ गया, मुझे तो मालूम ही नहीं था। और रात के इस वक्त कौन सी सहेली थी जो उससे फ़ोन पर बातें कर रही थी? गांव में तो सब लोग जल्दी ही सो जाते हैं। खैर मैंने और कोई बात नहीं की और अपने कमरे में आ गया। सोचा कि अब उसे कल ही फ़ोन करूँगा। अगला दिन मेरे लिए बहुत खुशी का था। मुझे मामूली सी नौकरी भी मिल गई थी और मेरे छोटे मोटे खर्चे उस नौकरी से पूरे हो जाने थे, बल्कि छोटे मोटे खर्चे देने के काबिल हो गया था। खुशी से फूले न समा रहा था। सोचा कि अब तो मुझे उस लड़की के पैसों की भी ज़रूरत नहीं है, बस वो हसीना एक बार हाथ आ जाए, मैं उससे बातचीत कर लूँ तो मेरे दिल को सुकून मिल जाए। वैसे भी अब आलिया तो मेरी ज़िंदगी से निकल चुकी थी, उसके आने की कोई उम्मीद मेरे पास नहीं थी। अब मैं इसी तरह करके अपना दिल बहला रहा था। अगले दिन मैंने नंबर मिलाया, उसने मेरा फ़ोन उठाया। मैंने सलाम किया तो उसने मुझे जवाब दिया। मैं इतना खुश हुआ कि बता नहीं सकता। इतनी सी बात से ही मेरा सिर खून बढ़ गया था। उसने मुझसे मेरी तालीम के बारे में पूछा तो मैंने बता दिया कि अभी अभी मैं बीए करके फ़ारिग हुआ हूँ। वो कहने लगी कि बीए के बाद तो तुम्हें कोई अच्छी नौकरी करनी चाहिए। मैंने कहा जी बिल्कुल ऐसा ही है, इसीलिए मैं एक नौकरी तलाश करने में कामयाब हो गया हूँ। जब ही उसने मेरी तनख्वाह पूछ ली, मैंने मारे शर्मिंदगी के 50,000 रुपये बता दी। उन दिनों में 50,000 रुपये आज के 3 लाख के बराबर। 50,000 रुपये? उसने हैरत से कहा था। जी हाँ, 50,000 रुपये। दरअसल मेरी कंपनी का मालिक बहुत सखी है। इन्होंने नए आने वाले मुलाजिमीन की हौसला अफजाई करने के लिए शुरू से ही तनख्वाह बढ़ा दी है, ताकि बाद में किसी को परेशानी का सामना न करना पड़े। मैंने उस लड़की को खूब बातें सुनाई, वो भी बड़ी मुतासिर हो गई। कहने लगी कि आपसे राब्ते में रहूँगी। ऐसे लोग बहुत अच्छे होते हैं जो अपनी मेहनत और कामयाबी से आगे जाते हैं। मुझे उसकी बातें अच्छी मालूम हुई। मैंने फ़ोन बंद कर दिया। कहने लगी कि अब मैं आपसे कल बात करूँगी। आपकी बातें मुझे अच्छी लगी हैं, देखूँगी कि आपके लायक मैं क्या कर सकती हूँ। मैं उसकी बातें सुनकर बहुत खुश हो गया था। खुशी खुशी घर आया, देखा तो हमारे घर के सहन से हंसने की और कहकहे लगाने की आवाज़ें आ रही थीं। मैं हैरान हो गया। अंदर आया तो देखा अम्मा और अलीशा एक दूसरे के साथ तालियां बजा बजा कर हंस रही हैं। बहुत खुश हैं और उनके चेहरे की खुशी साफ नज़र आ रही थी। अलीशा अम्मा को एक नई चादर पहना रही थी। अलीशा, तुम इतनी खुश क्यों हो आज, खैरियत तो है? मैंने मुस्कुराते हुए पूछा। हाँ भाई, मैं क्यों ना खुश हूँ, मुझे एक नई नौकरी मिल गई है। मेरे लिए बहुत बड़ी बात है। आपको तो पता है आजकल घर बैठे काम करना बिल्कुल भी मुमकिन नहीं, बल्कि मुश्किल है। मैं सोच रही थी कि मैं कभी भी घर बैठकर काम नहीं कर पाऊँगी, क्योंकि बाहर तो जाने की इजाज़त नहीं थी। अब बैठे बैठे कौन सा काम मिलता है भला बताएं? अलीशा ने कहा और फिर शौक़ी से मेरे सामने एक पैकेट किया जिसमें रंग बिरंगे कपड़े और चादरें थीं। ये क्या है? मेरे पूछने पर अलीशा ने बताया कि उसने अपनी पहली तनख्वाह से पूरे घर के लिए शॉपिंग की है। वाह, तुम तो मुझसे भी ज़्यादा अमीर हो गई। मगर खुशी की बात यह है कि आज से मेरी भी नौकरी पक्की हो गई है। मेरे बताने पर अम्मी और अलीशा दोनों ही खुश हो गए। मैंने अम्मी से कहा कि अम्मी, अब मेरी नौकरी तो हो ही गई है, इसलिए आप मेरे लिए रिश्ता तलाश करना शुरू कर दें। मैंने अम्मी को ये बात बिल्कुल नॉर्मल अंदाज में कही थी, यानी जिस लड़की से बात करने की मैं कोशिश कर रहा था उससे शादी का तो सवाल ही पैदा नहीं होता था, क्योंकि असफंदियार ने मुझसे कह रखा था कि वो बहुत ही अजीब किस्म की लड़की है। जो भी लड़का उसे फ़ोन करता है वो उसे बात ज़रूर करती है और वो लड़का फिर कुछ दिन बाद अमीर हो जाता है, हाथ ही नहीं आता। असफंदियार की यही बातें मेरे दिमाग में घूम रही थीं। मैंने सोचा कि क्या ही हो जाए अगर मैं इस लड़की से दोस्ती कर लूँ। मुझे दोस्ती के सारे फ़ायदे भी मिलेंगे और शादी भी नहीं करना पड़ेगी। अब मैंने दिन को नौकरी करना होती थी तो रात को थक हार कर ही फ़ोन हाथ में लेने का मौका मिलता।
آج میں اماں کے کمرے میں سو رہا تھا کیونکہ میرے لیے بہت مشکل تھا کہ میں دوسرے کمرے میں جاؤں۔ ہمارے اس کمرے میں ذرا ٹھنڈ ہوا کرتی تھی۔ میں نے سوچا کہ پہلے میں نمبر پر کال کروں گا، اگر تو فون اٹھا لیا تو ٹھیک ہے، میں باہر چلا جاؤں گا، اپنے کمرے میں گرمی میں بیٹھ کر ہی بات کر لوں گا۔ لیکن اگر اس نے میرا فون اٹھایا ہی نہیں تو پھر اماں کے کمرے سے جانے کا کوئی سوال پیدا نہیں ہوتا، نہ ہی اس کا کوئی فائدہ ہے۔ میں نے ادھر ہی لیٹے لیٹے اس نمبر پر کال ملائی۔ جیسے ہی میں نے کال ملائی، علیشہ کے کمرے سے آواز آنے لگی۔ یہ وائبریشن کی آواز تھی۔ اماں کے کمرے میں کولر لگا تھا، بہت زیادہ آواز آ رہی تھی، مگر پھر بھی وہ وائبریشن اتنی بھاری تھی کہ باہر تک مجھے معلوم پڑ رہا تھا کہ یہ ضرور کسی کا فون بج رہا ہے۔ میرے تو تن بدن میں آگ لگ گئی تھی۔ اگر یہ نمبر علیشہ کا ہے، اس سے آگے تو میں سوچ بھی نہیں سکتا تھا میں کتنا بے غیرت، بے حیا اور بے شرم ہو سکتا ہوں۔ میری بہن گھر بیٹھ کر یہ کام کر رہی ہے اور مجھے خبر ہی نہیں۔ یہ سوچ کر جیسے ہی میں نے دوسری بار بھی فون پر نمبر ملایا تو وہی علیشہ کے کمرے سے وائبریشن کی آواز آنے لگی۔ میرا خون کھول اٹھا۔ دل تو چاہتا تھا کہ اسی وقت اٹھ کر علیشہ کے کمرے میں جاؤں، مگر پھر میں نے سوچا کہ ایسا کرنے سے کہیں اماں ابا پریشان نہ ہو جائیں۔ صبح دیکھتا ہوں کہ یہ ایسا کیوں کرتی ہے اور کس لڑکی کے ساتھ مل کر یہ کھیل کھیل رہی ہے، کیونکہ میں جس لڑکی سے بات کرتا تھا یا میں ایک بار بات کر چکا تھا، وہ لڑکی تو بالکل مختلف تھی۔ علیشہ کی آواز بھی ویسی نہیں تھی۔ صبح ہوتے ہی میں علیشہ کے کمرے کے چکر لگانے لگا۔ اماں مجھ سے پوچھنے لگیں کہ کیا ہوا، تو میں نے انہیں جواب نہیں دیا۔ یہ تقریباً دن کے 10 بجے تھے۔ علیشہ گھر کے اندر داخل ہوئی تو میں حیران ہو گیا۔ علیشہ، تم گھر سے باہر کب گئیں؟ مجھے بتایا کیوں نہیں؟ ارے بھائی، آپ کو نہیں پتہ، میں صبح صبح ہی کام پر چلی جاتی ہوں۔ ابھی 10 بجے میں تو کھانا کھانے آئی ہوں، اس کے بعد میں دوبارہ جاؤں گی۔ آپ کی نوکری تو پتہ نہیں کتنی آسان ہے، میرے لیے بڑا مشکل ہے کام کرنا۔ اگرچہ میں اپنا زیادہ کام گھر بیٹھ کر کرتی ہوں، لیکن مجھے 1-2 بار وہاں بھی جانا ہوتا ہے۔ یہ کون لڑکی ہے جس کے ساتھ تم کام کرتی ہو علیشہ؟ میں علیشہ کے قریب آ کر بولا تھی۔ کیوں بھائی، آپ کو اس سے کیا مطلب؟ میں نے اماں کو سب بتایا ہوا ہے، آپ فکر نہیں کریں۔ علیشہ کی اس بات پر مجھے غصہ آ گیا۔ میں نے اسے بالوں سے پکڑا اور اندر کمرے میں لے گیا۔ اماں بھی یہ سب تماشا دیکھتی ہی رہ گئیں۔ اماں مجھ سے پوچھنے لگیں کہ میں ایسا کیوں کر رہا ہوں۔ میں نے انہیں بغیر کوئی وجہ بتائے اپنی جیب سے فون نکالا اور نمبر ملانے لگا۔ اس وقت کسی اور نے فون اٹھایا۔ سامنے سے ایک لڑکی بول رہی تھی۔ جی فرمائیے، آپ کو کیا کام ہے؟ سامنے والی لڑکی کی آواز سن کر میں حیران رہ گیا۔ یہ تو علیشہ نہیں تھی، لیکن میں رات کو جب بھی نمبر ملاتا فون علیشہ کے پاس ہی ہوتا تھا۔ علیشہ، یہ کیا چکر ہے؟ مجھے سچ سچ بتا دو، کیا تم فون پر لڑکوں سے باتیں کرتی ہو؟ نہیں بھائی، میں ایسا کیوں کروں گی؟ علیشہ روتے ہوئے بولی۔ تو پھر رات کو یہ کیا تھا؟ میں نے اس محلے کی سب سے بدنام لڑکی کے نمبر پر فون کیا اور وہ فون تمہارے پاس تھا۔ کیا یہ تم ہو جو دن رات لڑکوں سے باتیں کرتی ہو؟ خدا کا خوف کریں بھائی، یہ میں نہیں تھی۔ پہلے تو آپ یہ بتائیں، محلے کی سب سے آوارہ اور بدکردار لڑکی کو کال کرتے کیوں ہیں؟ علیشہ کی بات سن کر مجھے اور غصہ آ گیا۔ اگرچہ وہ میری منافقت کو چیلنج کر رہی تھی، لیکن میں تو بس اپنی جھوٹی غیرت کی وجہ سے اپنی انا کی تسکین چاہتا تھا۔ علیشہ، تم بتا رہی ہو یا پھر مجھ سے کچھ غلط ہو جائے گا، میں تمہیں جان سے مار دوں گا، تو پھر تم کچھ منہ سے بولو گی؟ تم قرآن کی قسم کھا کر کہو کہ تم کسی لڑکے سے فون پر بات نہیں کرتی۔ علیشہ یہ کہہ کر روتے روتے بیٹھ گئی اور پھر مجھ سے جو بات کہی، شرمندگی سے میرا سر جھک گیا۔ میں سوچتی تھی بھائی کہ بسمہ جھوٹ کہتی ہے، مگر آپ جیسے مردوں نے ہی اسے بدنام کر رکھا ہے۔ میں بسمہ سے بات بھی کرتی ہوں اور اس کے لیے کام بھی کرتی ہوں۔ وہ گھر بیٹھ کر مختلف گاہکوں سے نمبر لیتی ہے اور فون کر کے ان کو مختلف چیزیں بیچتی ہے۔ جسے جو چیز چاہیے ہوتی ہے وہ ڈیلیوری کے ذریعے وہاں پہنچائی جاتی ہے۔ وہ مارکیٹنگ کا کام کر رہی ہے، اسی لیے اسے مختلف لوگوں سے بات چیت کرنا پڑتی ہے۔ لیکن محلے کے لوگ اسے غلط سمجھنے لگے تھے۔ یہ بات جب اس کے ابا اور بھائی کو پتہ چلی تو انہوں نے بسمہ سے فون لے لیا۔ اس کا فون کافی حد تک ٹوٹ بھی گیا تھا۔ بسمہ نے اپنی اماں کا فون استعمال کرنا شروع کیا، مگر اس میں چارجنگ کا مسئلہ ہوتا تھا۔ نہ ہی اس کے گھر میں موبائل فون چارج ہوتا اور نہ اس کی بیٹری کام کرتی تھی۔ اسی لیے میں اس کا فون اپنے گھر لاتی تھی، صرف اس لیے کہ میں چارج کر سکوں۔ اس کے گاہک اگر اسے کال کرتے تو میں فون نہیں اٹھاتی تھی۔ یہ ایک لڑکا ہے جس نے بسمہ کو بدنام کر رکھا ہے کہ بسمہ سب لوگوں سے بات چیت کر لیتی ہے، حالانکہ یہ وہ لوگ ہیں جن کو بسمہ اپنی چیزیں بیچتی ہے۔ ان سے ظاہر ہے خوش اخلاقی سے ہی بات کرے گی، اور اگر کوئی تعلیم یافتہ نوجوان مل جائے تو پھر اسے وہ کام سکھا کر
اس سے مزید کام لیتی ہے اور اس کے ذریعے چیزیں بیچتی ہے۔ معلوم نہیں لوگوں نے بسمہ کو کیوں پریشان کر رکھا ہے، وہ تو بہت اچھی لڑکی ہے، اس نے کبھی کسی سے غلط بات نہیں کی۔ میں بھی اس کے ساتھ کام کرتی ہوں، مجھے 2 مہینے رقم بھی دی اور کبھی مجھے غلط راہ کی طرف جانے کا نہیں کہا۔ آپ بھی نہ جانے کیا کیا سوچتے رہتے ہیں بھائی، مجھے شرم آ رہی ہے کہ آپ میرے بھائی ہیں۔ میری بہن کی یہ باتیں سن کر میرا سر شرم سے جھک گیا۔ مجھے خود جیسے اور اسفندیار جیسے مردوں سے صرف ایک ہی بات کہنی ہے کہ ہم ہی ہیں جنہوں نے عورتوں کا گھر سے نکلنا مشکل بنا رکھا ہے، ورنہ تو مسلمانوں کے ایمان کا یہ عالم تھا کہ ان کے آگے سے برہنہ عورت بھی گزرے تو وہ نظر اٹھا کر نہیں دیکھتے تھے، مگر آج ہم ایک عورت کی کمزوری دیکھ کر اسے مال غنیمت سمجھ لیتے ہیں اور اسے لوٹنے کی پوری کوشش کرتے ہیں۔ اللہ سے دعا ہے کہ وہ ہم جیسے نوجوانوں کو سیدھی راہ دکھائے۔ آپ کو اگر یہ کہانی اچھی لگی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کیجیے اور اس طرح کی مزید کہانیاں سننے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے۔ کہانی سننے کا شکریہ۔ آپ سے ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔